يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلوات تمام صدات المؤمنین کی گزارش ہے جڑے مولا دے بڑے بہترین معزز مؤمنین تشریف فرماؤ تے جڑے بندے باہر کھڑے لنگرے حسینی تناول کر چکے انہاں کے پرزور پلکاریاں کا مجلس گاہ دے اندر تشریف لاؤ تھوڑی دیر دے بعد ملک پاکستان دا بہت بڑا نام سید ذاکرین اندر ذاکرین کاجی کے شاید ذاکر سید ضروری تے عمران شرازی صاحب راؤنڈ کا ممبر ہون گے تو تھوڑا انتظار ہے جتنی جلدی تسی آ جاؤ گے اتنی جلدی وہ ممبر تے راؤنڈ کے افروز ہوں گے مل کے بابا دے بلند صلوات سارا کرو ننگا ذاکر ذاکر جناب مرتضی علی دربار حسینی نظرانہ کی دل پیش کریں گے اور انہوں نے فوراً بعد ذاکر البیت جناب سید شہباز حسین آپ کوٹ میر حسین اور انہوں تو علاوہ ملک پاکستان کا بہت بڑا نام ذاکر سید ضروری تھے عمران شرازی صاحب اور ان کے ممبر ہوں گے مل کے بابا دے بلند صلوات سارے کریں گے آؤ جی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری بوال برن صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ اشرف الانبیاء والمرسلین الصلوات حسن کو بادشاہ خاص و عام کہتے ہیں حسن کو بادشاہ خاص و عام کہتے ہیں علی کا نائب قائم مقام کہتے ہیں دلیل ایک ہی کافی ہے ان کی عظمت میں دلیل ایک ہی کافی ہے ان کی عظمت میں انہیں حسین بھی اپنا امام کہتے ہیں اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ شبیر کربلا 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 وسد میں دو برا ایک حیادا ہدا ایک وفادا ہدا کربلا کربلا وسد میں دو برا ایک حیادا ہدا ایک وفا دا ہدا ایک دے را دا ہدا میں گرے ایک دے آلیا ایک دا ہوتے نب کے در دورے مارے آئیں ایک نو جا کے محمد کڑے کربلا کربلا وسد پہ دو بیرا ایک بیرا دین لکھ دی تو کی رہے ایک بیرا پور ہے دردی
शाबाश। जेड़े इंतजार चला जी कि मजलिस